دنیا میں ایمان وارو ہوا جو کو نمازیا کلم شریف پڑھن میں سچو ہوا جو کو نمازیا کو نماز نہ تو پڑھے کلم شریف انہی کی قیامت نہیں پکڑائندو اللہ کے دربار میں داہی تھیندو قران شریف فریادی تھیندو کلم شریف ان دے فریادی تھیندو انہی کلم قران شریف دے فریاد میں بے نمازی جہنم میں ٹنگیا پیا وہ نماز جو کا نبی سنگ اکھن جو ٹھار ہو جائے وہ نماز جو کا جملہ صحابہ کرام اہل بیت اعظم پابندی سا پڑھندا مسلمان ہوندے بے نمازی اسا جی ایمان دی کمزوری ا جے نماز میں خرچ ہی نہ ہے جے نماز میں پرمیشن وٹھنی نہ ہے یہ سب اسا جی اعمال دی سزا ہے وٹھن واری شے مہنگی تھی ملن ظلم میں زیادتی انتہا دے پتوا ویاج خوری درسو مسلمان میں کتری دلے رشوت درسو اے دنیا میں رہن وارو اے جے فتنہ فساد زمین میں بہریے بری علاقے میں تا کے نظر تا جن تا سب گھر جا بھاتی نمازی تھی پو دکھ سان چوڑن تو پے تے ہر گھر میں ہیرے دور میں جو کنڈ کنڈ میں عالم سورا پہنچی نماز دی دعوت تھاری جمعے دے موقع تے عید دے موقع تے عام خاص جلسن میں سدن دا وچارا نماز دی ترغیب تھارن اہمیت دا بدھائن او بھی ہر گھر میں بے نمازی گھنا ہن نمازی تھورا ہر قوم میں بے نمازی گھنا ہن نمازی تھورا ہر شہر ننڈے وڈے گوٹھ میں نمازی تھورا بے نمازی گھنا کہو تحیات للہ والصلوات التحيات لله والصلوات والطيبات مجھو تو بجا ہی کون ہے مال ملکت بھی تو نصیب فرمائیو ہے مان شان بھی تو نصیب فرمائیو یہ پیغمبری نبوت بھی تو عطا فرمائی مالی عبادت بھی مجھو تجھے لاہن جانی عبادت بھی مجھوں تجھے لاہن ماں تجا اتے بھی سجدہ کندوس اتے بھی رکوع کندوس مکے شریف جے دھرتی تے بھی تو خون دعاؤں کندوس تجھے نالے تے تجھی ملکت دے خیر خیرات کندوس ہتے بھی ماں تجھو سجدو کرائے ماں تو خون امت لا دعاؤں کرائے ان من محیدر آج دیوارے جواب تھی اللہ تعالیٰ آنیا ودھیک شب قدیں رحم واری نظر فرمائی فرمائیوں تہاں کے شاملے تہاں مجھا موزد مہمان تھی مجھے عرشت آیا ہو ماں سرشے جو خالق ہے مالک ہیں ہیرن جا خزانہ مہجاہن وطن جا خزانہ مہجاہن لالن جا خزانہ سون جو کھانی مہجوہن تاکہ شاریوں مجھے پیغمبر سائیں مجھے رسول سائیں مجھے نبی سائیں فرمائے اسے ماں کے کاش ہے جی ضرورت کا نہیں ہیرن نئے موتن نئے لارن نئے جوارن نخو ماں کے امت سغوری ہو دھیک پیاریا ایڑی کا نشن نحمد نعمت عطا فرما ایڑی کا دولت عطا فرما ایڑی کا سوکھری عطا فرما ایڑی کا عبادت بندگی نصیب فرما جن یہ ادا کرنا سا مجھے سموری امت موسیٰ جنت میں گڑھ ہلن جی اقدار سے آئے تجھو این جی روبرو دیدار کرے جی ماں آمنہ جی لال کے جی نصیب جو آئے صدقو جاما ایڑی پیغمبر سائیں جی شانت ہو جو انہیں خوشی واری گھڑی میں بھی امت یاد آ امت اللہ سے کو تحفہ ملی جو کو نبی سائیں جی گھر سے سائیں جن کے طلبتے نماز جی صورت میں تحفہ نصیب تھی پنجاہ جنگ سان سیدنا موسیٰ علیہ السلام جی ملاقات خان بعد سائیں جن بار بار دعاؤں ہوئیوں نماز میں تخفیف ہجوں پنجے تالیہ نمازوں معافتیوں باقی پنجے ونجی بچوں اگتے لابی حضرت موسیٰ عرض کہو تو سائیں جن کچھ تخفیف کرائے ہو جو ہے ٹوٹی مانو بہانہ کرے نماز پوری طرح نہ پڑھنا پنجے نمازوں بھی ہنکے ہو جی آزماش نظریں دی
سنجن فرماؤ معنی گال کی گران سمجھی خاموشی اختیار کی ہیں غمگینی جو میں اظہار کیو تو 45 نمازوں منجن جو ہلی ویو کیدو نہ مجھے مت جو نقصان تھو اللہ تعالی جل جلالہ ان دکھ غم جی تلافی لا جبرائیل امین جزری خوش خبری روانی فرمائی تما ایکڑو حکم فرمائی دعا مجا بہ حکم نہ ہوندا ہیں وہی 50 نمازن جو حکم برقرار پر دو رحمت العالمین ما ارحم الراحمین دے دربار میں بار بار سلام مبارک بکھایا ما تجھی عزت ایمان کی نظر میں رکھی ان جی ادائیگی کے معاف کیو تم ثواب 50 نمازن جو برقرار رکھو تم جے کے بھی تجا امتی مرد یا مائیوں پڑھایا جوان 5 نمازوں پڑھندا ان کے ثواب 50 نمازن جو دیندا رہندا سے جن تے 50 ہی نمازوں پڑھیو تم سجو ڈی بھی ان جو نماز میں شمار تھیندو سجی رات بھی نماز میں شمار تھی اے مجا مسلمان بھائیو مہربانی کرے پابندی سان نماز پڑھو نماز کے غنیمت سمجھو نماز کے نعمت سمجھو نماز کے پانے لا نجات جو ذریعہ سمجھو نماز کے پانے لا امام الانبیاء جی شفا جو سبب سمجھو نماز کے اللہ تعالیٰ جی رضا رحمت جو ذریعہ سمجھو سونا جی محلات نواری جنت جو ذریعہ نماز کے سمجھو ونیم تو جنت میں کرن نا جنکہ بیشت میں انجن ہو جو وہ جو ارادو کرے تھے انشاءاللہ تعالیٰ بقیہ زندگی ماں اللہ جی نماز میں گزاری دوسرے جی کہ راضی ہو نماز تے نعرے تکبیر سان بیت متے کھنی جو انشاءاللہ تعالیٰ نماز نماز یڑی بات مکتاہ سست نظر ساچو کنک جے گھجا ہے حال ہے وری بیچارے جو ٹائم سوچے تو غریب اللہ مہانگی دی تھی سارن جو تاں جے سامو گزریو 22 سے مانو جے کو ورتو ہو وہ 9 سے 1000 اٹھے سے سپر ساری بھی ونن ہن جا کری بیا کمند جے گھن والا اسا جو روڈن تے رڑیوں کندے نظر آیا دھانن جا کرل ڈکر جی آفت کری پیا غریب غربو زندگی گزارن میں پریشان آ یہ جک نظارو نظر سوچے یہ بے نمازی ہوجن جے کرے اللہ تعالی جل جلالہ جی ناراضگی جا نشان ظاہر تھیا وہ نماز جے کا نبی سین جی اکھن جو ٹھار ہو جے وہ نماز جے کا جملہ صحابہ کرام اہل بیت عزام پابندی سے پڑھندا ہا وہ نماز جن جلا بار بار قرآن مجید میں اللہ تعالی پانجا حکم احکام جاری فرمایا ہن اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین قائم کیو نماز ادا کیو نماز سب پڑھو نماز یہ جگہ دو بیٹھا باہر ان اندر وچ پٹے پہ نار میں سب ہی دیو جاتی جو جترو قران شریف جو جاتی نو تترو اللہ جی رحمت تاں جو جو تھی یہ وڈی عزت وارو دنیا میں سجی دنیا جی کتابن جو سردار ا جترو ہنن جی ویجو ایندو اترو دنیا اخرت میں عزت وارا تھی سب پریا میں اور اٹھی جو اے باہر میں سب اندر اچو مجھے عزیز بھائیو قرآن مجید میں رب سے فرمایا ہو اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ واعتصم باللہ و مولاکم فنعم المولا ونعم النصیر
کچھ آیتوں قرآن شریف جو روزے جی بارے میں کچھ آیتوں قرآن شریف میں زکات جی بارے میں کچھ آیتوں قرآن شریف میں حج جی بارے میں پر گھنے میں گھنے آیتوں سوری قرآن شریف جو سون جی تعداد میں نماز جی بارے نماز میں سستی داں کی مسلمان ہوں دے بے نمازی یا سن ایمان جی کمزوریا ایڈو پان کے ضعیف نہ بنایو جے نماز میں خرچی نہ ہے جے نماز میں پرمیشن اٹھنی نہ ہے جے نماز میں تکلیف ہی کان ہے انہی نماز میں تاں کہ میں سستی ہوں دی تو یہ حال نہ تھی نہ بیچھا تھی نہ یہ سب اساں جے اعمال نی سزا ہے جو ہر جن سجا کریا پیا ہے وٹھن واری شیوں مہانگی تھی ملن ظلم میں زیادتی انتہا دے بوتوا ویاج خوری در سو مسلمان میں کیتری دے لے دندو کھنی بنایا تم رشوت در سو قرآن مجید میں رب سے فرمایو زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس ای دنیا میں رہن والو ہے جے کہ فتنہ فساد زمین میں بحریں بری علاقن میں تاں کے نظر تا جن یہ لاہا چڑھا یہ فتنہ فساد جھگڑا ہیں جنگیوں بدمنیوں دکر ہیں مہاگب یہ سب تاں جے قدھن کرتو تن جا نتیجہ ہیں یہ تاں جے کمزور جا نتیجہ ہیں تاں سب گھر جا بھاتی نمازی تھی پو تو اللہ تعالیٰ تاں دے رحم فرمائے اے تاں سبنی جو جائز تمناؤں پوری تھن اے تاں کے سکھ سکون واری زندگی نصیب کیڑو تو دکھ سان چوڑو تو پئے تو ہر گھر میں ہیرے دور میں جو کنڈ کنڈ میں عالم سبورا پہنچی نماز جی دعوت تھا جو جمعے جے موقع تے عید جے موقع تے عام خاص جلسن میں سرن دا وچارا نماز دے ترغیب تھارن اہمیت دا بدھائن او بھی ہر گھر میں بے نمازی گھنا ہن نمازی تھورا ہن ہر قوم میں بے نمازی گھنا ہن نمازی تھورا ہن ہر شہر ننڈے وڈے گوٹھ میں نمازی تھورا بے نمازی گھنا سچ بداو تاں جے گھرن جا بھاتی سب نمازی ہن کنا گھنا بے نمازی ہن ہک بجنا گھر میں نمازی تنج متھاں بھی سو ٹوکاں ہوں یہ تاں جا حال ہے دنیا میں عقل وارو یو ہوا جو نمازی آ دنیا میں سمجھدار ہوا جو نمازی آ دنیا میں ایمان وارو ہوا جو نمازی آ کلمہ شریف پڑھن میں سچو ہوا جو نمازی آ جو نماز نہ تو پڑھے کلم شریف انہی کی قیامت نہیں پکڑائیں دو اللہ کے دربار میں داہی تھی دو قرآن شریف فریادی تھی دو کلم شریف انہی دے فریادی تھی دو انہی کلم قرآن شریف جے فریاد میں بے نمازی جہنم میں ٹنگیا پیا اللہ جو نالو تھو علاقے جا مسلمان ہو جیسے آواز بنے تھو ماں سب نہیں کہ عرصو قیام میڑ تو قیام اج ارادو قیام تو جیسے اللہ سے حیاتی نہیں نمازی تھی گزاری اساں جو مرشد حضرت علی سین رضی اللہ تعالیٰ عنہ 21 رمضان شریف جڑی صبح جی نماز جی محنت میں شہید تھی روزے جی حالت اساں جو اگوان اساں جو رہبر سیدنا امام حسین سائیں
ميدان کربلا میں نماز پڑھن دے شہید تھے ایرو نماز سان پیار ہے محبت گھنا عرض مرض بیرہ من کیا جسے پانی دیوں یا مانی دیوں پانا فرمائے ماں کی چین دین دی انجائیں بکھتے تلپائے ہوتا ماں سب کچھ سٹھوا صبر کرے ہن وقت بھی انجائیں بکھ چین دین دین چین رات دین دین مجھے وجود میں موجودا پر انہیں انجائیں بکھ خاما کہ اللہ میں ٹھجی نماز ودھی کر پیاری تہاں نماز کی کچھ نظر سمجھو یہ سانجو جلسن جو سنگار مولانا علامہ خازم محمد صاحب صبح یہ سانجو اگوان مسجد شریف میں نماز پڑھنے شہید یہ جماعت نماز نی جماعت یہ جماعت اہل بیت نی غلامانی جماعتا اہل بیت اعظام جی عزت کرنواری منواری جماعتا یہ جماعت اصحاب اکرام جی شان مانکے بیان کرنواری جماعتا یہ جماعت توحید پرستنی جماعتا